الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مل کے باواز بلند درود شریف پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیہ کیا حبیب اللہ. مل کے باواز بلند صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بے خود کیے دیتے تجھے رکھ لو ہے جلوائے جانا. بے خود کیے دیتے ہیں اتنا تو کرم کرنا ہے چشمِ کریم. محشر میں قدموں میں گروں کے کیا لطف ہو محشر میں قدموں میں گروں کے وہ حسرے کے فرمائے کہ ہس کے لو آیا
سبحان اللہ. سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں سب رسائی ہے سائی سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو آقا سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو میرے سونے آقا سب سے صف اپ
وقت دسائیں گے اور اے دل یہ سلگنا کیا جلنا گے تو جلدی اٹھ اے دل یہ سلگنا کیا جلنا گے تو جلدی گٹھل لگا زانے میں دم گٹھل لگا زانے میں کیا دون رمائی ہے تیرے مغشر میں رسائی ہے اور اب آپ گے سنبھالے تو اب آپ سنبھالے تو تام پر سب جا یا رسول اللہ در بولے میں کلا میں یہ شک کیا تھا ولہ رضا ولہ مکلا میں یہ شک کیا تھا ولہ رضا ولہ رسائی ہے تیرے مغشر